नगर साहब इधर देखिए चाहे वो कहीं से भी हो हमने उस वक्त भी गोलियां सही हैं लेकिन खुद इसी खिलाफ कार्रवाई नहीं की है इस दहशतगर्दी को कंडम कर दिया जिस तरह हमने फौजी चार मारे गए हमने उनको उसको भी कंडम किया लेकिन ये जो सीजन के साथ कल हुआ सर यहां से देखिए सागर साहब यहां से वो भी एक एक बदतरीन गुनाह है जो उन्होंने किया जिसने भी किया और जिस तरह गवर्नमेंट ने उस वक्त एनआईए उसमें इंक्वायरी की तो इसमें भी करनी चाहिए थी इंक्वायरी की है क्यों इन्होंने इनको मारा कैसे गया लिहाजा हम नेशनल कॉन्फ्रेंस हमने उधर भी कार्यदात पास की अंदर मीटिंग में हमें बाहर जाना है हमें आलम नहीं करते हैं लेकिन अपना एहतजाज दर्ज करते हुए कि इस चीज की तहकीकत होनी चाहिए कि वो बेगुनाह है क्योंकि पिछले ही दिनों रामबंद में जो मारा गया था वो फिर फौजी की अदालत ने उसको बेगुनाह करार दिया इसलिए हम चाहते हैं कि अगर लोगों में एतमाद आना चाहता है अगर ये गवर्नमेंट दावा करती है कि हम लोगों में एतमाद पैदा करना चाहिए ये बेहतरीन मौका है जो उनको साबित करना चाहिए चाहे कोई भी हो जो खतर करे जो वो वर्दी वाला हो या वर्दी के बगैर हो उसको सजा मिलेगी लॉ ऑफ लैंड के तहत और हम मुतालबा करते हैं कि इसकी तहकीकत होनी चाहिए और उनको कंडम किया जाना चाहिए जिन्होंने ये शैतानी काम किया है थैंक यू Я дам тебе, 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 я дам тебе
نہیں چلے گی نہیں چلے گی اے لو صاحب نہیں چلے گی نہیں چلے گی ہمیں پیس یہ واقعہ ہوا ہمارے فوجی جوان کو مارا گیا اس کے دوسرے دن ہی اور ابھی وہ آپریشن چل ہی رہا ہے تو اس میں کافی لوگوں کی طرف سے شبہات دائرے ریز کیے جا رہے ہیں لہٰذا میں گزارش کروں گا اسٹیٹ گورنمنٹ کو آن بہاف آف نیشنل کانفرنس جموں کشمیر نیشنل کانفرنس آن بہاف آف مائی لیڈر ڈاکٹر فاروق عبداللہ عمر عبداللہ صاحب اور تمام لاکھوں کارکنوں کے بہاف ہے صوبائی صدر ہیں یہاں سنیل صادق صاحب ہیں یہاں دوسرے جو عہدیدار ہیں ان کی طرف سے کہ یہ اس کو کنڈم کیا جانا چاہیے اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ اگر وہ سویلین ہیں ان کو کیوں اور لوگوں کے سامنے حقائق لانے چاہیے کہ اگر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اب یہاں امن آیا ہے تو اس امن کو کنسالیٹ کرنے کے لیے اس کو سسٹین کرنے کے لیے ان کو یہ کارروائی کرنی ہوگی تبھی آگے حالات جا کر درست ہو سکتے ہیں نہیں تو حالات اس سے زیادہ خراب ہوں گے سر انکوائری کے حوالے سے آپ نے بات کی تو انکوائری کیا اس سے بیٹھنی چاہیے جس طرح سے آپ نے کہا ساگر صاحب انکوائری کے حوالے سے بتائیے بہت ساری ڈیمانڈیں ہو رہی ہیں کہ ڈائریکٹ شدہ ہونی چاہیے لیکن انکوری ہونی چاہیے انکوری میں بہت ٹائم لگتا ہے تو کیا کچھ دوسرے کیس کل ہی دو دن پہلے دیا ایک کیس جو آرمی والے جو ہمارے مارے گئے اس میں دیا نا کیس این آئی کو ایک کیس دیا وہ یہ کروائیں ٹھیک یا جو جوڈیشل انکوائری کروائیں گے دو میں سے جو بھی گورنمنٹ کو چاہے کیونکہ گورنمنٹ کی طرف انگلی اٹھتی ہے اور گورنمنٹ کو یہ کلیئر کرنا ہے سرکار ہمیشہ دعویٰ کرے یہاں پر ماحول ٹھیک ہے اب یہاں پر جانسن شاہ جی کو پتا ہے پارلیمنٹ میں پتا حالات ٹھیک ہے نہیں تو الیکشن کیوں نہیں کرواتے تھے اگر وہ دعویٰ کرتے ہیں ان کے لیڈر دعویٰ کرتے ہیں بی جے پی پار ہمیں باہر تک جانا ہے ہم باہر بیٹھیں گے ہم بہر اور کچھ نہیں کریں گے وہ میں آپ کو ایشور کروں ہم بس بیٹھیں گے یہاں پر اور کچھ نہیں کریں گے ہمارا تو کوئی مقصد ہے ہم بس ایک پیس پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں جو کلنگز ہوئی ہیں اس پہ ہم اس سرکار کو جگانا چاہتے ہیں تاکہ تھوڑی بہت اس پہ انویسٹیگیشن جو کمزوروں کو جو سویلینز کو مارا جا رہا ہے اس پہ ہم ایک سیٹنگ پیسفل سیٹنگ کرنا چاہتے ہیں جب یہ نہیں کرتے ہیں تو یہ دوسری چیزیں کیا کریں پروٹیسٹ بیسیکلی نہیں چلے گی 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 بند کرو بند کرو نہیں چلے گی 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 نہیں